جب مسلمان ایک دوسرے سے ملتے ہیں ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو آپ سب نے سنا ہوں گا, میں نے بھی اپنے جو ہے بات کی شروعات کی, تو ہم ایک دوسرے سے جب ملاقات کرتے مل جول کرتے تو کہتے السلام علیکم, جس کا ارتھ کیا ہوتا ہے, ایشور کی شانتی اور کرپا تم پر ہو,